अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अम्मा बाद, आज हम मुख्तसर से वक्त में जिस सब्जेक्ट पर गुफ्तगू करेंगे वो है अज़ादारी और मातम इमाम मज़लूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौल इल्ला मन ज़ुलिमा फ़कान अल्लाहु समीउन अलीमा। ये कुरान मजीद फुरक़ान हमीद के छठे पारे की पहली आयत है और सूरह अन-निसा की ये 148 नंबर आयत है जो मैंने आपके सामने तिलावत करने का शरफ हासिल किया। तहकीक अल्लाह पसंद नहीं करता, अल्लाह को खुश नहीं आता बुरी बात का पुकारना मगर जिस पर जुल्म हुआ हो, और अल्लाह सुनता और जानता है। ये तर्जुमा मेरे पास मास्टर कुरान कंपनी और शाह रफ़ीउद्दीन का है जिससे मैंने ये तलावत की है। मैंने इस सब्जेक्ट पे आज से 4 साल पहले एक बुक लिखी थी जिसका नाम मैंने अनवारुल अज़ा रखा था, ये जो मेरे हाथ में है। अनवारुल अज़ा में मैंने तकरीबन कुरान की रोशनी में और 150 सफ़हात पे मैंने मातम और अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मौज़ूआत पर मुख्तलिफ़ अदवार से और मुख्तलिफ़ हवालों से मैंने तहरीर किया था। इस आयत में वाज़े एक दलील है कि अल्लाह तबारक व तआला को चीखो पुकार, फरियाद व फ़ग़ां, आहो बुका पसंद नहीं है। हाँ, अलबत्ता जिस पर जुल्म किया गया हो या जो मजलूम हो उसका ये हक बनता है और अल्लाह उसे इजाज़त देता है कि वो फरियाद करे और आहो बका करे। तो इस लिहाज से हमने तारीख़ इस्लाम में और दुनिया की तारीख़ में ये देखा कि बहुत सारे अंबिया भी मजलूम हुए जिन पर जुल्म हुआ, लेकिन उलमा ने ये तहकीक की और जब सारे एनालिसिस किए तो उसमें ये बताया कि जितने अदवार में मुख्तलिफ अंबिया पे और सालहीन पे जितने भी जुल्म हुए उनका मजमुआ हर लिहाज से अगर किया जाए तो सरकार इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात पाक पे वो जुल्म हुए। अब मातम पे बहुत एतराज़ है, अज़ादारी पे शायद इतना ज़्यादा एतराज़ नहीं है। कुछ लोग हमारे अहले सुन्नत भी और अहले तशय्युअ भी ये अज़ादारी पे एतराज़ नहीं करते। सबसे बड़ा एतराज़ ये है कि ये मातम कहाँ लिखा हुआ है, और मातम जो है ये बिदअत है। देखिए, जो अल्लाह का दीन है ये किसी मौलवी की फरमाइश का नाम नहीं है, किसी मौलवी की पसंद और नापसंद का नाम नहीं है, बल्कि ये अल्लाह के अहकामात और अंबिया के अमाल और सरकार रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरामीन की रोशनी में और आपकी सुन्नत की रोशनी में जो काम भी किया जाता है उसे दीन कहा जाता है। और आपकी मर्जी और मंशा और कलाम के खिलाफ, बयान के खिलाफ जो काम किया जाता है वो न सिर्फ बिदअत है बल्कि कुफ्र है। अब सवाल यह है कि क्या मातम सरकार रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कभी हुआ या आपके सामने कभी हुआ? क्योंकि हदीस की 3 किस्में हैं जो तकसीम किया गया, उलमा ने तकसीम किया। एक हदीस, वैसे तो वो सब ब्रांचेस हैं, उनका मैं तज़किरा करूं तो बहुत लंबी बात है। एक है हदीस कौली। हदीस कौली उस हदीस को कहा जाता है जो सरकार रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान वही और बयान से, क्योंकि सरकार का हर बयान वमा तशाऊना इल्ला अन यशाअल्लाह वन्नज्म इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, इसके मिसदाक आपका हर कौल
وہی ہے، اور وہی ہے ہی وہی جو سرکار فرماتے ہیں۔ تو لہٰذا ایک پہلا ہوا سرکار کا قول، اور دوسرا ہے حدیث فعلی جو سرکار رسالت مآب عمل کر دیں، کیونکہ آپ کے عمل پہ بھی قرآن کی مہر ہے، وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ رَمَىٰ، حبیب یہ پتھر تو نہیں مار رہا، یہ میں مار رہا ہوں۔ اور تیسری ہے سوچ، اور سرکار نے جس چیز کو پسند کیا اسے حدیث قولی کہتے ہیں۔ تو میں تاریخ اسلام کا ایک بہت سرکار کی زندگی مبارک میں جو واقعہ ہوا وہ ہے غزوہ احد۔ یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے جس کا نام ہے سیرت النبی۔ سیرت النبی کتاب ہے، لکھنے والے ہیں علامہ شبلی نعمانی، اور اس پہ ان کے بہت سارے جو القابات اس کتاب پہ چھپے ہیں وہ بھی میں آپ کو سنا دوں کہ سرکار علامہ شبلی نعمانی قدس سرہ اور عالم ربانی اور پتہ نہیں کیا کیا یہاں لکھا ہوا ہے جو ان کے القابات ہیں، اور اس کتاب کو آرمی بک ڈپو لاہور نے شائع کیا ہے۔ یہ قدیم ایڈیشن ہے، جدید ایڈیشن میں شاید یہ حدیث مٹا دی گئی ہے، میں تسلی سے تو نہیں کہہ سکتا، لیکن جدید یقیناً یہ حدیث مٹا دی گئی ہوگی۔ یہ میرے پاس یہ بک ہے، اور اس کا باب ہے غزوہ احد، باب غزوہ احد۔ اس میں آپ کو سب کو معلوم ہے، اتنا وقت نہیں ہے کہ میں پوری کتاب پڑھوں، لیکن اس میں آپ جانتے ہیں کہ غزوہ احد میں سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہترین صحابہ 70 کی تعداد میں تقریباً شہید ہوئے، اور ان میں سرکار حضرت امیر حمزہ جو ہیں وہ سید الشہداء اس وقت شہید ہوئے، جو سرکار کے سگے چچا تھے۔ تو سرکار جب آپ کی لاش پہ پہنچے، آپ کی میت پہ پہنچے، تو تاریخوں نے لکھا کہ بہت ہی پریشان اور بہت ہی آپ یعنی رنجیدہ تھے، اور وہاں اس جنگ میں تمام تاریخ انہوں نے لکھا کہ ایک کوئی، میں اب اس کا نام نہیں لوں گا کیونکہ پاک محفل ہے، کہ ایک بی بی تھی، ایک عورت تھی، جس کو عورت کہنا بھی ظلم ہے، بہرحال وہ اس نے حضرت امیر حمزہ کے پیٹ کو کاٹا، چاک کیا، اور سرکار کا جگر چبا کر وہ کھا گئی، اور تاریخ میں اسے جگر خار کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، جو خون خار۔ اور بہرحال جو بات ہم نے کرنی ہے چونکہ وقت اتنا نہیں ہے، اس کے صفحہ نمبر 386 پیج 386 یہ سیرت النبی ہے، اور یہ حصہ اول ہے، پیج 386۔ اس پہ وہ لکھتے ہیں، میں یہاں سے دیکھ کے پڑھ رہا ہوں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ میں تشریف لائے تو تمام مدینہ ماتم کدا تھا۔ ماتم کدا سے کیا مراد ہے کہ ہر طرف ماتم تھا۔ آپ جس طرف سے گزرتے تھے گھروں سے ماتم کی صدائیں، لفظ ماتم ہے، سپیلنگ اور ہجے میم الف تے میم ماتم، جس کے خلاف دنیا آج بہت باتیں کر رہی ہے کہ ماتم حرام ہے۔ اب میں بتانا چاہتا ہوں کہ ماتم حرام نہیں ہے، بلکہ یہ انبیاء کے سامنے ہوا اور انبیاء نے اسے دیکھا۔ اگر وقت ہوا تو ہم انشاءاللہ مزید اپنی بک سے جو کہ 150 صفحات میں مشتمل ہے مختلف آپ کے سامنے ثبوت پیش کریں گے۔ حضرت جب مدینے میں تشریف لائے تو تمام مدینہ ماتم کدا تھا۔ آپ جس طرف سے گزرتے تھے گھروں سے ماتم کی صدائیں آتی تھیں۔ آپ کو عبرت ہوئی کہ سب کے عزیز و اقارب ماتم داری کا فرض ادا کر رہے ہیں۔ یہ لفظ فرض میں نہیں کہہ رہا، یہ علامہ شبلی نعمانی لکھ رہے ہیں، اور سید سلمان ندوی اہل سنت کے مشہور عالم اس کتاب کے مرتب کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آوازیں آتی تھیں، آپ کو عبرت ہوئی کہ سب کے عزیز و اقارب ماتم داری کا فرض ادا کر رہے ہیں، لیکن حمزہ کا کوئی نوحہ خان اور ماتم دار نہیں ہے۔ رکت کے جوش میں آپ کی زبان سے بے اختیار نکلا، اما حمزہ تو فلا بواقی لہو، ہائے میرے چچا حمزہ تم پہ ماتم کرنے والا کوئی نہیں۔ انصار نے جب یہ الفاظ سنے تو تڑپ اٹھے، سب نے جا کر اپنی بیویوں کو حکم دیا کہ اپنے عزیزوں کا ماتم چھوڑو اور پہلے جا کے امیر حمزہ کا ماتم کرو۔
حضرت نے یہ دیکھا کہ پردہ نشینان انصار کی ایک بھیڑ حضرت امیر حمزہ کے گھر میں جمع ہے اور ماتم کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں، تو سرکار بیماری کے باوجود، زخمی ہونے کے باوجود اپنے گھر سے چلے اور آ کے دروازے پہ کھڑے ہوئے اور دعائے خیر کی۔ یہ شبلی نعمانی کی تحریر ہے۔ دعائے خیر کی اور فرمایا، اے ماتم کرنے والی بیویوں، میں تمہاری ہمدردی کا شکر گزار ہوں۔ اور یہاں انصار، یہ جو میں پڑھ رہا ہوں، یہ طبقات ابن سعد کی پہلی جلد ہے، اس میں لکھتے ہیں کہ اس کے بعد انصار میں یہ رواج پیدا ہو گیا کہ جب بھی انصار میں سے کوئی مرتا تھا تو سب سے پہلے عورتیں حضرت امیر حمزہ کا ماتم کرتی تھیں، اور یہ کئی صدیوں تک یہ بات جاری رہی۔ اور پیر کرم شاہ الازہری جو ہمارے پاکستان کے سپریم کورٹ کے جسٹس سے، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے ضیاء النبی، اس میں انہوں نے تحریر کیا کہ سرکار دروازے پہ کھڑے ہوئے اور بآواز بلند کہا، اے ماتم کرنے والی بیویوں، اے ماتم دار بیویوں، میں تمہاری ہمدردی کا شکر گزار ہوں، اللہ تم پہ رحمت کرے، اللہ تم پہ راضی ہو، تمہاری اولاد پہ بھی راضی ہو اور تمہاری اولاد کی اولاد پہ بھی راضی ہو۔ تو معلوم یہ ہوا کہ سرکار رسالت مآب ماتم کرنے والے ہمدرد لوگوں کے خلاف نہیں ہے، دین خلاف نہیں ہے، بلکہ سرکار دعا کر رہے ہیں، صرف ان کے لیے نہیں، ان کی نسلوں کے لیے بھی دعا کر رہے ہیں۔ اور اسی لیے جب سیدہ پاک نے امام حسین علیہ السلام کی ولادت پاک پہ یہ کہا تھا کہ یا رسول اللہ، اے میرے پاک بابا، جب کوئی نہیں ہوگا تو حسین کو روئے گا کون؟ تو سرکار نے فرمایا تھا، زہرا فکر نہ کرو، قیامت تک اللہ ایک قوم پیدا کرے گا، وہ قوم ایسی ہوگی کہ ان کا جوان مرے گا تو پہلے علی اکبر کا ماتم ہوگا، ان کا بچہ مرے گا تو پہلے علی اصغر کا ماتم ہوگا۔ یہ اپنی طرف سے میں نہیں کہہ رہا، میں نے ان میں کم از کم 14 کتابوں کے حوالے سے ایک روایت لکھی ہے جو اہل سنت سے ہیں۔ سرکار نے فرمایا زہرا فکر نہ کرو قیامت تک، اور یہ سرکار کی دعا آج پوری ہوئی۔ آج شیعان حیدر کرار حسینی لوگوں کے گھروں میں جب بھی کوئی قضیہ ہوتا ہے، اگر کوئی مرد مرتا ہے تو حسین کا ماتم ہوتا ہے، عباس کا ماتم ہوتا ہے، جوان مرتا ہے تو پہلے اکبر کی مجلس ہوتی ہے، شہزادہ علی اکبر کا تذکرہ ہوتا ہے، بچہ مرتا ہے تو پہلے شہزادہ علی اصغر کا تذکرہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد اپنے مرنے والے کا تذکرہ ہوتا ہے اور اس کا ماتم ہوتا ہے۔ کیوں؟ یہ سیدہ کا اور جناب رسالت مآب کا ایک وعدہ ہے۔ اور یاد رکھیے، سرکار رسالت مآب نے جب یہ جملہ کہا، پوری کتابوں سے میں حوالے روضۃ الشہداء میں لکھا ہے، جب سرکار نے یہ وعدہ کیا تو بی بی پاک نے کہا، اے بابا، وہ رونے والے جو قیامت تک آئیں گے میرے حسین کو بغیر دیکھے صرف سن کے روئیں گے، میں بطول یہ وعدہ کرتی ہوں کہ قیامت کے دن میں جنت کے دروازے پہ بیٹھ جاؤں گی، کیونکہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، وہ میرے حسین کو ماتم کر کے یاد کر کے وہ مجھ پہ احسان کریں گے، اور میں قیامت تک، قیامت کے دن، معاشر کے دن دروازے پہ بیٹھ جاؤں گی، جنت کے دروازے پہ، اور صدا دے کے کہوں گی، اے الہ العالمین، میں اس وقت تک جنت، خاتون جنت ہونے کے باوجود میں اس وقت تک جنت نہیں جاؤں گی جب تک میرے حسین کے رونے والے جنت نہ جائیں، اور میں ان کی شفاعت کروں گی۔ لہٰذا شیعان حیدر کرار جو ماتم کرتے ہیں، جو روتے ہیں، یہ سرکار سیدہ پاک کے اس وعدے پہ کہ ہم یہ کام کریں اور ہمیں قیامت کے دن اس کا اجر ملے گا، کیونکہ قیامت کے دن بی بی جب آئیں گی تو بہت ساری کتابوں کے حوالے سے میں نے لکھا ہے کہ اس وقت ایک آواز آئے گی، اے اہل معاشر، حوزوا ابصارکم، آنکھوں کو بند کرو۔ آواز آئے گی، ہے پروردگار کیوں؟ فرمایا آج سیدہ آ رہی ہیں، تمام انبیاء اپنی اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، یا پھر ایک آواز آئے گی، اے میرا پیارا نبی، تو بھی اپنی آنکھوں کو بند کر لے۔ فرمایا، پر عرض کریں گے، یا پروردگار میری تو بیٹی ہے، مجھ سے کیسا پردہ؟ آواز آئے گی پروردگار کی، پردہ نہیں، آج بطول جس انداز سے آ رہی ہے شاید تو برداشت نہ کر سکے۔ اب بھی کس حالت میں جائیں گی؟
उलमा ने लिखा, सैयद महदी लखनवी लिखते हैं कि बीबी के एक हाथ पे इमाम हसन का कुर्ता होगा, दूसरे हाथ में इमाम हुसैन का कुर्ता होगा, और बीबी ऐन दरमियान में आके, सेंटर में आके खड़ी हो जाएंगी पर्दे में और आवाज दे के कहेंगी, या परवरदिगार ये मेरे हसन का कुर्ता है, ये मेरे हुसैन का कुर्ता है, इनमें तीरों के निशान देख, इनमें तलवारों के निशान देख। मैं ए परवरदिगार, मैं तुझसे आज इंसाफ मांगती हूँ, आज रोज़े माशर है, आज इंसाफ का दिन है, मुझे ये बता कि मेरे इन बच्चों का कसूर क्या था। नबी का कलमा पढ़ने वालों ने किस जुर्म में इन पे जुल्म किया। मेरी बेटियां जो सामने आती थीं और सूरज डूब जाता था, उनको मैं, ये नबी की उम्मत और मेरे बाबा का कलमा पढ़ने वाली किस जुर्म में लेकर गए और शाम और कूफा के बाजारों में फिराया। तो उस वक्त आवाज आएगी, ए बतूल क्या चाहती है? सैयदा कहेंगी, या मेरा परवरदिगार तू कदीर है, आज सैयदा चाहती है कि मेरे हुसैन का जो जो बंदा मातम करता रहा और जो जो आजादारी करता रहा, मैं सैयदा उसकी शिफात करती हूँ, और उस वक्त तक जन्नत में नहीं जाऊंगी जब तक ये रोने वाले न चले जाएं। उस वक्त सदाए परवरदिगार आएगी, सैयदा हमने तेरी इल्तिजा को कबूल किया। और उस वक्त आवाज आएगी कि ए मातमदारो, आज तुम्हारे लिए ये खुशखबरी है, तुमने दुनिया में रातों को जाग के हुसैन का जिक्र किया, हुसैन को याद किया, और आज मैं परवरदिगार तुम्हें इस रोजे माशर रोने नहीं दूंगा। अली जल्दी करो, इन प्यासों को पानी पिलाओ, हौज़े कौसर के तुम मालिक हो, जल्दी करो, कसीमुन नारे वल जन्नह हो। जो हुसैन के अज़ादार हैं, जो हुसैन के हुब्दार हैं, उन्हें जन्नत में ले जाओ, और जो हुसैन के दुश्मन हैं उन्हें नार में और जहन्नम में फेंक दो। बस इसीलिए ये मातम किया जाता है, वरना इसमें कोई सियासत नहीं है, कोई किसी की अजारादारी नहीं है। और समझ नहीं आती कि एक बंदा मर जाए तो उसके लिए इतने इतने बड़े बड़े जुलूस निकलते हैं, किसी को तकलीफ नहीं होती। क्या करबला में वो 72 जो शहीद हुए, जुल्म की बात यह है कि उनमें बड़े भी थे, लेकिन उनमें 6 महीने का अली असगर भी शामिल था। और इसीलिए अंग्रेज मुर्रखीन जिन्होंने एनालिसिस किया, उन्होंने ये कहा कि मुसलमानों ने बड़े जुल्म करबला में किए, लेकिन 2 जुल्म मुसलमान ने ऐसे कर दिए कि जिसका कोई झूठा और कोई लेम एक्सक्यूज भी पेश नहीं कर सके, कोई झूठा उज़र भी पेश नहीं कर सके। वो 2 जुर्म कौन से थे? वो कहते हैं, पहला जुर्म ये कि मुसलमानों, नबी का कलमा पढ़ने वालों, हमें ये बताओ कि तुमने उस बच्चे को तीर क्यों मारा, कि जो बच्चा अभी माँ को माँ भी नहीं कह सकता था, उसका क्या जुर्म था, उसका क्या कसूर था। और दूसरा, हमें ये बताओ कि वो बीबी जो नबी की निवासी थी, नबी की बेटी थी, चादर ततहीर की वारिस थी, तुमने उसके खैमों को आग क्यों लगाई, तुमने उसकी चादरें क्यों लूटी, तुमने उसके बच्चों को यतीम क्यों किया। और इसीलिए एक शायर ने, मीर दर्द ने यह कहा है कि आज अक्ले इंसान आज तक इस बात पर हैरान है किस तरह से चादर ज़ैनब मुसलमान ले गए। मुसलमान जो कलमा भी पढ़ रहे थे और नबी की बेटियों की चादरें भी लूट रहे थे, कलमा भी पढ़ रहे थे और नबी की बेटियों की चादरें भी लूट रहे थे, कलमे भी पढ़ रहे थे और नबी की बेटियों को नेज़े भी मार रहे थे। इस दुनिया में कोई शख्स अपने ऊपर होने वाले जुल्म को नहीं भूलता, लेकिन एक वक्त आता है जब भूल जाता है। लेकिन अगर गैरत की बात आ जाए तो 7 नस्लें गुजर जाती हैं, अगली नस्लों को गैरत के नाम पे होने वाला जो जुल्म हुआ है उसको पहुंचाया जाता है। सादात को सबसे बड़ा, शायद अगर करबला पे बात खत्म होती तो इसके मदावे का कोई सबब बन सकता था, या बन जाता, बन तो सकता नहीं था, बन जाता, मुसलमानों के प्रोपेगेंडे से शायद ये कम हो जाता। लेकिन सादात का ये जुल्म, सादात पे किए हुए ये जुल्म कभी क़यामत तक नहीं भूल सकते कि हमारी दादियों को, हमारी आकाजादियों को, अली की बेटियों को, रसूल की निवासियों को इस बेदर्दी से शाम और कूफों के बाजारों में फिराया गया कि उनके सरों पे चादरें भी नहीं थीं। और आखिरी जुमला मैं कह रहा हूं, इमाम ज़माना
اپنی زیارت نہیہ میں آج بھی رو رو کے یہ کہہ رہے ہیں، جزیرہ خضرہ میں ولایت کا وہ وارث آج بھی کہہ رہا ہے، میرا سلام ان بیویوں پہ جو ننگے اونٹوں پہ سوار تھیں، ننگے اونٹوں کی ننگی پشت پہ سوار تھیں، میرا سلام ان بیویوں پہ جن کے سروں پہ چادریں نہیں تھیں، میرا سلام ان بیویوں پہ جن کے ہاتھ پسے گردن بندھے ہوئے تھے۔ خداوند عالم ہمیں یہ ورثہ، ہم اپنی نسلوں کو یہ ورثہ تقسیم کر رہے ہیں، ٹرانسفر کر رہے ہیں، اور جب تک روز محشر ہے، جب تک قیامت ہے، اس وقت تک یہ ماتم کبھی رک نہیں سکتا، ماتم مظلوم کبھی بھی رک نہیں سکتا، کیونکہ حسین تیرے لہو کی خوشبو فلک کے دامن سے آ رہی ہے، یہ خون ناحق چھپے گا کیا کیسے جسے یہ دنیا چھپا رہی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ یہ سلسلہ انشاءاللہ آگے چلے گا۔